مفتی تقی عثمانی عالمی سطح پر سب سے زیادہ قابل احترام علماء میں سے ایک اسلامی فقہ اور اسلامی مالیات میں اپنے کام کے لیے جانا جاتا ہے۔ مفتی منیب الرحمان روید ہلال کمیٹی کے سابق چیئرمین اور پاکستان میں ایک قابل احترام عالم۔ مفتی عبد الرحیم جامعۃ الرشید کے سربراہ کراچی میں ایک مشہور اسلامی ادارہ۔ مفتی ضرب علی خان جامعہ احسن العلوم کراچی کے بانی جو اپنی روایتی اسلامی اسکالرشپ کے لیے مشہور ہے۔ مفتی محمد نعیم جامعہ بنوریہ کراچی کے بانی مرحوم اور دیوبند اسکالرشپ میں ایک معروف شخصیت۔ مفتی رفیع عثمانی مفتی تقی عثمانی کے بھائی اور پاکستان کے سابق مفتی اعظم۔ مفتی طارق مسعود ایک ہم اثر اسلامی اسکالر جو مختلف اسلامی موضوعات پر اپنے لیکچرز کے لیے مشہور ہے۔ مفتی سید عدنان کاکاخیل اسلامی قانون اور الہیات میں مہارت رکھنے والے اسکالر۔ مفتی حسن حکیم اپنے اسلامی فقہی احکام اور کراچی میں کام کے لیے جانے جاتے ہیں۔ مفتی ابو لبابہ شاہ منصور پاکستان کے ایک معروف عالم اور فقہ۔